बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सलीमुल्लाह बाजवा प्रोग्राम करंट अफेयर लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर। और मेरे साथ जो मेहमान हैं, मेरे बहुत ही प्यारे दोस्त और तज़किया नगार चौधरी मोहम्मद इकबाल एडवोकेट। चौधरी साहब, बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ़ लेके आए प्रोग्राम में। आज बड़ा सेंसिटिव इशू है, होते तो हमारे वैसे ही करंट अफेयर में सेंसिटिव है सारे, लेकिन आज की जो ख़बर है वो ये है कि इंडिया ने एक दफ़ा फिर जंग मुसल्लत कर दी है पाकिस्तान के ऊपर और कराची को घेरे में लेने की कोशिश कर रहे हैं। बकौल उनका मीडिया भी बता रहा है जब कराची पे हमला करने वाले हम लोग, और एक बहरी बेड़ा जो है ना इस वक्त खड़ा है कराची के नज़दीक, समझ लें 200-300 किलोमीटर दूर। क्या कहते हैं आप? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले जी बाजवा साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। मैं इस सिलसिले में पीछे से शुरू करता हूँ जहाँ से ऑपरेशन संदूर शुरू हुआ था। जी, सारी दुनिया को पता है कि इंडिया ने उसमें शिकस्त खाई थी, बिल्कुल। लेकिन इंडिया ने आज तक अपनी उस शिकस्त को तस्लीम नहीं किया। और अब इंडिया जो वावेला कर रहा है, जो शोर मचा रहा है, वो ये कह रहा है कि हमने उस वक्त इसको पॉज किया था, स्टिल किया था इस ऑपरेशन को। ये हमारा ऑपरेशन अभी कंटिन्यू ही है, जब चाहे हम इसको कंटिन्यू कर सकते हैं। अच्छा, ये इंडिया के गले का एक कांटा बन चुका है। ये जो जंग ये पिछली उन्होंने हारी है, ये उस कांटे को निकालने की कोशिश कर रहे हैं, जिसमें ये मज़ीद धंसते चले जा रहे हैं। अब ये जैसे आपने फरमाया कि इनका जंगी बहरी बेड़ा इधर आ चुका है, ये चाहे चारों तरफ भी ले आए बहरी बेड़े, अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान के पास ऐसी टेक्नोलॉजी मौजूद है कि इंशाल्लाह इनको उधर ही गर्क करेंगे जहां ये खड़े हुए हैं। ये 800 किलोमीटर दूर खड़े हों, ये 900 किलोमीटर दूर खड़े हों, पाकिस्तान के पास अल्लाह के फजल करम से पानी के अंदर भी ऐसी सलाहियत मौजूद है कि इनके बहरी बेड़े को उधर भी गर्क कर सकते हैं। ये उसी का शाखसाना चल रहा है, ऑपरेशन संदूर का ही। जी। अच्छा, ये मुझे बताइएगा कि ये जो तैयारी उसने की, आखिर तैयारी तो की है ना? जी जी। अच्छा, मोदी की जो शिकस्त जो हुई है ना, वो मोदी को हजम नहीं हो रही है और मोदी का मोराल बिल्कुल गिर चुका था। जी जी। मेरे ख्याल में तो ऐसा होगा, आगे आप बताएंगे। जी जी। और इस दौरान इन्होंने कोई नया असला खरीदा है, कुछ किया है इन्होंने? जी जी, मैं अर्ज़ करता हूँ कि इन्होंने 9.5% जो है ना, उन्होंने अपने दिफाई बजट में इजाफा किया है। और हालिया दिनों में इन्होंने रशिया से भी काफ़ी असला ख़रीदा है और फ्रांस से भी ख़रीदा है, ठीक है। अंदर खाने जो इन्होंने काफ़ी असला जमा किया है जी। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान के पास अपनी टेक्नोलॉजी, अपने हथियार इस लेवल के हैं कि हम इनको हर जगह पे इंशाल्लाह शिकस्त देंगे। अच्छा, मुझे एक बात और सॉरी चौर साहब, जी जी। एक बात और बताइएगा कि पिछली जो लड़ाई हुई थी, जो जंग इसने मसलत की थी, भारत ने रात को हमला कर दिया, हमेशा ये पीठ पे वार करता है। जी जी। घटिया दुश्मन है ना। जी हाँ। आप देखें कि वर्ल्ड कप है, ये जो एशिया कप में क्या हरकतें की, आज तक इस तरह की हरकत नहीं, हरकत नहीं हुई। और ये जो इसने रात को हमला किया पिछली दफ़ा ऑपरेशन संदूर के नाम से, तो पाकिस्तान ने 2-3 दिन तक सब्र किया, देखा कि ये मज़ीद क्या, फिर इसने ड्रोन की बारिश कर दी हमारे शहरों के ऊपर। तो उसके बाद जो पाकिस्तान ने सिर्फ 2 घंटे लगाए हैं अपने काम के ऊपर, और तमाम जो था ना इनका निज़ाम जाम कर दिया, दरम बरम कर दिया और फ्रीज कर दिया था। तो अब किस मुंह से लड़ेंगे ये ना अपनी उसी जो खिफ़त है ना उसको मिटाना चाहते हैं। और ये ऑलरेडी आपको भी पता है, पूरे इंटरनेशनल लेवल पे सारी दुनिया को पता है कि मोदी जो है ना अपने जो इसके जो आइंदा इलेक्शन है या जो हालिया जो इसके इलेक्शन चल रहे हैं उधर दूसरी ऊपर वाली रियासतों में, तो वो अपनी सीटों को रिकवर करने के लिए, और तो उसके पास अपने मोराल को बुलंद करने के लिए कोई चीज़ है नहीं सिवाय इसके कि वो अपनी फ़ौज को और अपनी आवाम को इस जंगी जुनून में शामिल करके अपने उस मोराल को जो है ना बेहतर करे। इसके अलावा इसके पास कोई और ऑप्शन नहीं है। हालांकि इंटरनेशनल लेवल पे इसको मौक़िफ़ को इतनी मार पड़ी है कि आप अंदाज़ा नहीं कर सकते। ये अभी देखें ना, इसके यही इंडिया था ना जिसके अमेरिका के साथ इतने अच्छे तल्लुकात थे। जी। आज वो किस वजह से पीछे हो गया?
امریکہ والوں نے بھی دیکھ لیا ہے کہ یہ جو ہے یہ صرف اپنی سیٹ کو بچانے کے لیے یہ سارا اس خطے میں جو ہے نا بدامنی پھیلا رہا ہے، اور اس کے علاوہ اس کے پاس کوئی جواب ہے ہی نہیں، امریکہ کی بات آپ کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، دنیا کے جتنے بھی ممالک تھے جی وہ کسی نے اس کا ساتھ تو نہیں دیا اس جنگ میں؟ نہیں، کسی نے بھی نہیں دیا، بلکہ سب نے جو ہے نا، ایون کہ فرانس وغیرہ کے ملک تھے، یورپی یونین کے ملک تھے، مڈل ایسٹ کے ملک تھے، سب نے جو ہے فرانس کو تو اس نے تباہ کر دیا نا، فرانس کے رافیل تھے جو، جی وہ آپ کو پتا ہے کہ ان کا کیسے ان کا تو گراف اتنا نیچے گیا ہے کہ وہ سوچ بھی نہیں سکتے تھے، کیونکہ وہ سمجھتے تھے کہ یہ انڈیفیٹیبل ہے ہمارا طیارہ، یہ کبھی گر ہی نہیں سکتا۔ یہ تو اس میں تو اتنی لیٹسٹ ٹیکنالوجی تھی، اتنی لیٹسٹ تو ایون کہ امریکہ کے پاس نہیں تھی جتنی اس میں تھی رافیل طیارے میں۔ تو یہ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ انڈیا کی سب سے بڑی ناکامی ہے کہ وہ اتنے اچھے طیارے رکھنے کے باوجود بھی، اتنی اپنا ڈرون سٹرائک کرنے کے باوجود، اتنی اپنی صلاحیت بڑھانے کے باوجود بھی وہ ایک الحمدللہ پاکستان جیسے ایک چھوٹے ملک سے بری طرح شکست کھا گیا۔ چور صاحب مجھے یہ لگتا ہے کہ دیکھیں پاکستان کے پاس جو پاور ہے نا، وہ یہ ہے جس طرح پاکستان نے اس کے تمام ٹیکنالوجی کو جام کیا ہے، ٹھیک ہے، جیسے اس وقت ہم اسٹوڈیو میں بیٹھے ہیں، تو اسٹوڈیو میں کیمرے بھی لگے ہوئے ہیں، بہت ساری چیزیں قیمتی پڑی ہوئی ہیں جس سے اسٹوڈیو چلتا ہے، اگر لائٹ کا سوئچ آف کر دیا جائے تو بیکار ہو جائیں گی سب چیزیں، ایسے ہی تو اسی طرح پاکستان نے وہ کیا، جتنا مرضی مہنگا اسلحہ خرید لے، اور یہ جام ہو گیا وہ اسلحہ تو کیا کرے گا وہ جہاز؟ اس طرح ہوا تھا جی، ایسے ہی ہوا تھا، وہ کچھ کر ہی نہیں سکے تھے، ان کو سمجھ ہی نہیں آ رہا تھا۔ ظاہر ہے اگر ریڈار پہ ان کے کوئی چیز ڈیٹیکٹ نہیں ہوگی تو اس کو سٹرائک کیسے کریں گے؟ سٹرائک تو تب ہی کریں گے نا جب وہ ریڈار پہ ڈیٹیکٹ ہوگی، جب ریڈار ہی ڈیٹیکٹ نہیں کرے گا تو جہازوں نے بھی تو ریڈار کے مطابق ہی چلنا ہوتا ہے نا، جو ان کے جو ہوتے ہیں ڈرونز وہ بھی ریڈار کے مطابق ہی چلتے ہیں، کیونکہ ریڈار نے آگے جیسے وہ ہوتے تھے نا پرانی جنگوں میں او پی کا کام کردار ہوتا تھا، وہ آگے دیکھتا تھا، وہ بتاتا تھا کہ آپ یہاں پر گولا پھینکیں، آپ یہاں پر گولا پھینکیں۔ اب یہ سارا سسٹم تو ٹیکنالوجی کا دور آ گیا، اب تو سارا سسٹم ہی جو ہے ریڈار کے اوپر ہے، اور اسی کے تحت ہی وہ دیکھ کے وہ ریڈار آگے ان کو نشانہ، ایون کے جہازوں میں بھی ریڈار لگے ہوئے ہیں، وہ کنیکٹڈ ہوتے ہیں مین ریڈار کے ساتھ، جس سے وہ اپنے جو ہے نا ٹارگٹ کو اچیو کرتے ہیں۔ اس کے تو بغیر اب یہ پاکستان کے پاس اللہ کا فضل ایسی ٹیکنالوجی موجود ہے کہ یہ ان کا سارا سسٹم ہیک کر دیتے ہیں، فریز کر دیتے ہیں، جس وجہ سے انڈیا کو سمجھ ہی نہیں آ سکی کہ ان کے ساتھ ہوا کیا۔ اچھا آپ یہ بتائیں فائنلی اس سیگمنٹ میں، اگلا سیگمنٹ ہم کسی اور موضوع پہ ہے، اس کو فنش کرنے کے لیے میں یہ کہہ رہا ہوں، انڈیا اگر حملہ کرتا ہے کراچی پہ مثال کے طور خدا نخواستہ اگر کرے تو کیا اس کو پاکستانی افواج دفاع کیسے کرے گی؟ دیکھیں جی، اس دفعہ جو پچھلا سینیریو تھا اس دفعہ اس سے ذرا مختلف ہوگا۔ پاکستانی افواج نے پہلے بڑے اپنے صبر و تحمل کا مظاہرہ کیا اور اب بھی کر رہی ہے، اب یہ نہیں کہ ابھی کوئی جلد بازی پاکستانی کر رہے ہیں، لیکن الحمدللہ اب ان کو جو ہے نا ہماری افواج پاکستان جو ہے نا بر وقت اور مؤثر جواب دیں گی، اور یہ سارے جتنے صندور وغیرہ کے ان کے نا سارے صندور سب اتر جائیں گے، ان کو اندازہ بھی نہیں ہوگا کہ ہمارے ساتھ ہوا کیا ہے۔ ان کی مانگ میں جو صندور بھرا ہے وہ ہاں جی، وہ انشاءاللہ اجڑے گا۔ بالکل ناظرین، یہ ایسا ہی اللہ تعالیٰ انشاءاللہ پاکستان کی مدد فرمائے گا، اور پاکستان کا جذبہ کیونکہ ایک پازیٹیو جذبہ ہوتا ہے، جیسا کہ پاکستان اتنی طاقت رکھنے کے باوجود بھی پہل نہیں کرتا، اگر پاکستان چور صاحب پہل کرتا ہے تو انڈیا تو نیست و نبود ہو جائے گا۔ پاکستان صرف اپنا دفاع کرتا ہے، اٹیک نہیں کرتا، ایسے ہی جب وہ دفاع کرنے کے بعد جب وہ اٹیک کرے گا تو اس کو دفاعی اٹیک آپ کہہ سکتے ہیں۔ ناظرین چھوٹی سی بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں۔ میٹرک پاس طلباء و طالبات کے لیے بڑی خوشخبری، آپ کا بااعتماد ادارہ اسٹڈیز فیئر آپ کے لیے لایا بیرون ملک اسٹڈی کے شاندار مواقع۔ اب آپ چائنا کی تمام رینکنگ یونیورسٹیز میں فری تعلیم پلس اسکالرشپ حاصل کر سکتے ہیں۔ MBBS، BBS، D.Pharm، بیچلر، فل فری ٹیوشن پلس اسکالرشپ حاصل کریں۔ ماسٹرز، PhD، چائنیز لینگویج، نرسنگ ڈپلوما، اس کے علاوہ انجینئرنگ کی تمام شاخیں، سول انجینئرنگ، میکینیکل انجینئرنگ، سافٹ ویئر انجینئرنگ، کیمیکل انجینئرنگ، ایروسپیس انجینئرنگ، کمپیوٹر انڈسٹریل انجینئرنگ، بایو میڈیکل، روبوٹک انجینئرنگ، اس کے علاوہ یورپ کے تمام ممالک میں
फुल्ली फंडेड तालीम के मौके, स्टडीज फेयर एडवाइजर एंड कंसल्टेंट। इसके साथ साथ रियान मेडिकल कॉम्प्लेक्स में गायनी के तमाम मसाइल, छोटे बड़े ऑपरेशन, जरनाना और मर्दाना मेडिकल वार्ड्स, ओपीडी, अल्ट्रासाउंड और हर किस्म के टेस्ट और तमाम शोबों के डॉक्टर्स 24 घंटे मौजूद। शानदार बिल्डिंग, सीसीटीवी कैमरों के जरिए मुकम्मल सिक्योरिटी, बचत और तहफ़्फ़ुज़ एक साथ। स्टडीज फेयर एडवाइजर एंड कंसल्टेंट इन रियान मेडिकल कॉम्प्लेक्स। एड्रेस नदीम पार्क नज़द कमाल चिश्ती चौक, कसूर। वेलकम बैक नाजरीन, एक तो फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं अपने प्रोग्राम करंट अफेयर में। मेरे साथ मौजूद हैं चौधरी मोहम्मद इकबाल गुज्जर एडवोकेट साहब। चौर साहब, अब हम चलते हैं मशरिकी वस्ता की तरफ, जहाँ पर सूरत हाल अच्छी मालूम हो रही कि पॉजिटिव हो रहा है। पॉजिटिव इसलिए कह रहा हूँ कि वो जो खून की होली खेली जा रही थी फ़लस्तीनियों के ऊपर, इसराइल खेल रहा था, वो ख़त्म होने वाली या हो रही है या आस्ता आस्ता हो जाएगी। मेरा सवाल आपसे यह है कि हालिया दिनों में जो इसराइल ने जो कैदी रिहा किए हैं, उसकी बुनियादी वजह क्या है? जी, उसकी बुनियादी वजह ये है कि जो ऑलरेडी एक तो जो अमेरिका ने जो इसराइल को 20 नुकाती एजेंडा दिया था जी, जिस पे हमास पे तो दबाव था ही, लेकिन इसराइल पे भी बहुत ज़्यादा था। इवन के इसराइल को अपने अंदर से अपनी आवाम का बहुत ज़्यादा दबाव था, जिस वजह से इसराइल को मजबूर होना पड़ा और उनको इस मुआहदे के तहत आना पड़ा। अभी तक ये सिर्फ एक शिक है जिसके तहत ये यरगमालियों का जो है ना तबादला हो रहा है। अभी तो 19 शिकें अभी बाकी पड़ी हैं। पहले मरहले में ये था कि पहले फौरी तौर पे जंग बंदी करके जो यरगमाली हैं उनको रिहा किया जाए, और ये इसराइल पे दबाव होने की वजह से इंटरनेशनल दबाव भी था और उसका इंटरनल अपना दबाव भी था, जिस वजह से जो है ना इसराइल को इस लेवल पे आना पड़ा कि वो मुज़ाकरात के लिए एक टेबल पे आ सके। हमास की इसमें क्या राय निकली है? हमास क्या मान चुका है? मान चुका है? हमास सिर्फ अभी तक यरगमालियों की रिहाई तक माना है। अभी जो बाकी एक नुक्ते पे माना है, एक नुक्ते पे माना है जिस पे अभी जंगबंदी हुई है। अभी जो बाकी 19 तजावीज़ हैं वो अभी हमास कह रहा है कि अभी हमें कुछ सोचने का मौका दिया जाए। उनके फिर वो जो है आस्ता आस्ता वो कहते हैं कि हम उसके मुताबिक फिर उस अपना लाहे अमल तैयार करेंगे, फिर उसी के मुताबिक जो है ना आगे जंगबंदी जो है ना वो एक्सटेंड हो सकेगी। अच्छा, ये बताइएगा कि अब तक जो आज तक कितने कैदियों का तबादला हुआ है? ये तकरीबन आलमोस्ट जो है ना मुख्तलिफ ज़राए बता रहे हैं। कोई 140 बता रहा है, कोई 145 बता रहा है, कोई 148 बता रहा है। जी, टोटल जो है दोनों तरफ से 7 अक्टूबर 2023 को तकरीबन 250 के करीब यरगमाली जो थे वो कैद हुए थे, और अब तक दोनों अतराफ से तकरीबन 150 के करीब जो है ना वो कुछ यरगमाली और कुछ लाशें जो हैं उनका तबादला हुआ है। और बाकायदा इस सिलसिले में पहले दोनों हमास ने और इसराइल ने पहले कैदियों का वो एक फहरिस्त जो लिस्ट होती है उसका तबादला किया था। दोनों अतराफ से उसको पहले एक्सेप्ट किया गया कि आपके इतने कैदी हैं, हमारे इतने कैदी हैं, आपके पास हमारी इतनी लाशें हैं या उनके पास कितनी लाशें हैं, उसकी सारी एक लिस्ट दी गई थी। वो दोनों ने मुत्तफिक होकर फिर इसके ऊपर आकर उन्होंने जो है ना ये यरगमालियों का जो तबादला किया है। इसमें ख़वातीन भी थी? इसमें ख़वातीन भी हैं, इसमें इवन के बच्चे भी हैं, बच्चे भी थे, बूढ़े लोग भी हैं बहुत ज़्यादा। और तशद्दुद तो बहुत ज़्यादा किया होगा ना? तशद्दुद तो जाहिर है इसराइल ने बहुत ज़्यादा किया। हमास जो है वो एक ऑलरेडी एक मुस्लिम तंजीम है, उसको सारे नो हाउस का पता है, इस्लाम का उसके मुकम्मल पता है। वो इस तरह की चीप हरकतें नहीं करते जो इसराइल हमास के यरगमालियों के साथ कर रहा है। जी बिल्कुल। अच्छा, मेरा सवाल इसके साथ ही रिलेटेड है जी कि हमास ने कितने कैदी रिहा किए उसके बदले में? आपको इनका फिगर याद है? इसराइल के कितने कैदी थे, यरगमाली थे? हमास ने पहले फेज़ में जो है ना इनके पास हमास के पास यरगमाली कम थे। अच्छा। जितने इसराइल बता रहा है उतने हमास के पास इनके यरगमाली नहीं है। इवन के इसराइल के पास हमास के जो है ना यरगमाली जो फ़लस्तीनी थे वो ज़्यादा थे।
اس کے حساب سے دیکھا جائے تو ابھی میرا خیال ہے کوئی حماس نے کوئی 70-80 کے قریب جو ہے نا وہ یرغمالی جو ہیں وہ رہا کیے ہیں. اچھا مجھے یہ بتائیے کہ حماس کی بات چل رہی ہے. جی جی. حماس کے نام سے چڑ ہے جی جی. اس کو ٹرمپ کو بھی اسرائیل کو بھی. جی جی. تو یہ کیسے قابل قبول ہوں گے؟ حماس کیسے قابل قبول ہوگا ان دونوں ملکوں کو؟ یہ دونوں ملک چاہتے ہی نہیں کہ حماس رہے. یہ دیکھیں نا، یہ تو چاہتے ہیں کہ حماس کو ڈس آرم کیا جائے. جب یہ چاہتے ہیں کہ اسی 20 نکاتی ایجنڈے کی بات کر رہے ہیں، اسی میں یہ بھی ہے کہ حماس کو ڈس آرم کیا جائے. جب آلریڈی حماس کو ڈس آرم کر دیں گے تو وہ تو خود بخود اپنی موت آپ مر جائے گا. وہ تو گروپ ویسے ہی ختم ہو جائے گا، اس کا تو وجود رہ ہی نہیں جانا. یہ ایک بڑا کہہ رہے ہیں کہ ایک چکر دے رہے ہیں حماس کو. حماس بھی سمجھتا ہے کہ اب اگر ہم ان کی ساری شرائط مان لیں گے تو ہمارا تو وجود بالکل ختم ہو جائے گا. یہ اگر 20 نکات مان لیں گے تو حماس تو بالکل ختم ہو جائے گا. اچھا آپ نے کہ 20 نکات پڑھے پورے؟ میں نے پڑھے ہیں، بڑی تفصیل ہے ان کی. اس کے لیے باقاعدہ میں سمجھتا ہوں کہ ایک لمبا پروگرام کرنا پڑے گا. جتنے نکات ہیں ان کے اوپر ڈیٹیل سے اگر بات کی جائے تو میرے خیال میں اس طرح کے تو 3-4 پروگرام بھی کیا آپ کو یہ یاد ہے کہ یہ جو 20 نکات ہیں جی جی. اسرائیل کے حق میں کتنے ہیں اور فلسطین کے حق میں کتنے؟ 20 میں یہ موسٹلی میں سمجھتا ہوں کہ اس میں سے موسٹلی جو ہے نا 10 سے 15 نکات تو جو ہے نا وہ اسرائیل کے حق میں ہیں. اگر ان کا لب الباغ دیکھیں تو سارے ہی اسرائیل کے حق میں ہیں. یہ کس قسم کا معاہدہ ہے جو سارے مسلمانوں نے قبول بھی کر لیا؟ یہ اس قسم کا معاہدہ ہے، یہ سمجھ لیں کہ یہ صرف یہی ان کا صرف موقف یہی تھا کہ کسی نہ کسی طریقے سے اس خطے میں جنگ رک جائے. باقی جو ہوگا وہ بعد میں دیکھا جائے گا. حماس کا کیا بنتا ہے، اور حماس کے ساتھ ایک اور گروپ بھی الفتح گروپ لگا ہوا ہے، اس کا کیا بنتا ہے وہ یہ نہیں چاہتے. وہ یہ چاہتے ہیں، امریکہ بھی یہ چاہتا ہے اور اسرائیل بھی یہ چاہتا ہے کہ ادھر جو ہے نا ایک عبوری حکومت تشکیل دی جائے جو آلریڈی اسرائیل کے اور امریکہ کے انڈر ہو. اس میں تو حماس کا کہیں ذکر ہی نہیں ہے. جیسے یہ دوسرے ملکوں میں کرتے ہیں جی، ایسے ہی ملک کو بھی فتح کرنا ہوتا ہے. جی جی. تو کٹ پتلی اپنی گورنمنٹ جی جی. یہ چاہتے ہیں کہ ان کی اپنی مرضی کی رجیم ہو جس سے وہ اپنے مرضی کے سارے کام لے سکیں. اچھا اچھا اچھا. جی ہاں. اچھا چور صاحب، مجھے ایک اور بات آپ نے بڑی اچھی بات کی کہ تمام مسلمان ممالک تھے جو انہوں نے یہ سوچ کر فیصلہ کیا ہوگا کہ یہ جو جتنی خون ریزی ہو رہی ہے ادھر غزہ میں یہ ایک دفعہ بند ہونی چاہیے. جی جی. دوسرے نمبر پہ وہ جو بھوکے پیاسے لوگ مر رہے ہیں ان تک خوراک پہنچنی چاہیے. جی ہاں. یہی حکمت عملی ہوتی ہے نا. جی ہاں. اس کے بعد پھر دیکھا جائے گا کیا ہوتا ہے. ایک دفعہ ان کو سکون تو ہے نا ان بیچاروں کو. بالکل ٹھیک کہا آپ نے. جی چور صاحب، اگلا سوال جو میرا یہ ہے آپ سے کہ کیا آپ سمجھتے ہیں یہ جو رہائیاں ہوئی ہیں جی جی ان کے پیچھے کسی بڑی سیاسی یا فوجی معاہدے کی طرف اشارہ ہے؟ یہ وہی معاہدہ ہے نا، جیسے ہم نے پہلے بھی عرض کیا، جو امریکہ کا 20 نکاتی ایجنڈا ہے، اور اس سے پہلے جو ایک آپ کہہ لیں کہ جو ابراہیم اکارڈ کا ایک معاہدہ تھا جی. جس کے تحت وہ یہ سارا اسی کا شاخسانہ آ رہا ہے اور اسی کے دباؤ کے پیش نظر، کیونکہ آلریڈی آپ نے دیکھ لیا کہ ایون کہ رشیا کا بھی بڑا دباؤ تھا، چائنا کا بھی بڑا دباؤ تھا، مڈل ایسٹ کی ریاستوں کا بڑا دباؤ تھا امریکہ پہ اور اسرائیل پہ، اور اسی طرح یورپی یونین کا. ایون کہ آپ نے وہ دیکھ لیا کہ یورپ کے کچھ ممالک نے تو باقاعدہ فلسطین کا جو ہے نا وہ فلسطین کو ایک آزاد ریاست ڈکلیئر کیا ہے. جی تو یہ سارے دباؤ تو ان کے اوپر آلریڈی پریشر تو بہت زیادہ تھا نا، امریکہ کے اوپر تو بہت زیادہ تھا نا. دیکھیں نا مڈل ایسٹ والوں نے تو امریکہ کو ایک حساب کا اپنے علاقے کا چودھری بنایا ہوا تھا. اب جس بندے کو آگے لگایا ہو اور جس کو اتنی سپورٹ مل رہی ہو، اربوں خربوں ڈالرز کے معاہدے ہو رہے ہوں، اور وہ ان کی ایک بات بھی نہ مانے تو وہ کس طرح پھر وہ ملک چلیں گے. اسی لیے انہوں نے زیادہ دباؤ دیا تھا کہ آپ اسرائیل کو کسی نہ کسی طریقے سے فرسٹ پریورٹی پہ جو ہے نا وہ جنگ بندی کروائیں تاکہ جو خون ریزی ہو رہی ہے اس کو روکا جا سکے. اچھا جی، پاکستان کے وزیر اعظم میاں محمد شہباز شریف اور فیلڈ مارشل جی جی سید عاصم منیر صاحب جی جی یہ گئے ہیں ادھر، بڑی ان کی رسپیکٹ ہوئی ہے جی جی اور تاریخی رسپیکٹ ہوئی ہے، اور کچھ ان کے جو ناقدین ہیں جی جی وہ ان کو نیگیٹو بھی لے رہے ہیں. جی جی. اب ہم لوگ جو ہے نا ہم اس چینل پہ بیٹھے ہیں اپنے، تو ہمارے اندر تو ایک بات ہے ہمارے خون میں جو بھری ہوئی ناظرین وہ یہ ہے کہ ہمارے اندر وہ ہر ایک کے اندر جذبہ حب الوطنی ہونا چاہیے، نہ کہ کسی پارٹی کی طرف راغب. آپ کے اندر جو چیز بھری ہونی چاہیے وہ جذبہ حب الوطنی. اگر پاکستان سلامت ہے تو ہم سلامت ہیں، اگر پاکستان سلامت ہے تو کوئی پارٹی بھی سلامت ہے، اگر پاکستان سلامت ہے تو
کتنے بھی چینل چل رہے ہیں وہ بھی سلامت ہیں. اگر جی پاکستان سلامت ہے تو آرمی چیف بھی سلامت ہے. جی اگر پاکستان سلامت ہے تو مسلم لیگ نون بھی سلامت ہے. تمام جماعتیں اپنی اپنی جگہ، ہم تمام جماعتوں کی بڑی رسپیکٹ کرتے ہیں. ہمارا کسی بھی جماعت سے کوئی تعلق نہیں ہے، لیکن ہمارا پاکستان کے ساتھ جو تعلق ہے وہ بہت گہرا تعلق ہے. آخر میں کوئی میسیج دینا چاہتے ہیں آپ پروگرام کے؟ میرا آخر میں میسج یہی ہے کہ ہم سب کو جو ہے افواج پاکستان کی بھرپور سپورٹ کرنی چاہیے اور اپنی جو موجودہ حکومت ہے اس کا بھرپور ساتھ دینا چاہیے، تاکہ یہ جو ہمارے ملک کو اندرونی اور بیرونی جتنے اس وقت مسائل ہیں ان سب سے عوامی سپورٹ کے ساتھ نپٹا جائے، اور ان دونوں اداروں کو، پاکستانی افواج کو اور پاکستانی ریاست کو، ایک اپنی قوم کی طرف سے بھرپور سپورٹ ملے تاکہ یہ آگے جا کے اپنے جو ہے نا کارکردگی کو بہتر سے بہتر کر سکیں. جی بہت بہت شکریہ چوہدری صاحب، آپ تشریف لے کے آئے پروگرام میں، اور اسی امید کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ آپ کو تندرستی دے اور ہمارے دیکھنے والے جتنے بھی ہیں ان کو اللہ تعالیٰ اپنی حفظ و امان میں رکھے، تندرستی عطا فرمائے. ناظرین، اگلے پروگرام میں کسی اور ٹاپک پہ گفتگو کرنے کے لیے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اللہ حافظ.